على الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الارض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. یہ سورۃ تغابن ہے, اس کی پہلی چار آیات سورہ حدید کی پہلی چھ آیات سے مشابہ ہیں. سورہ حدید کی پہلی چھ آیات میں بھی اللہ تعالیٰ کی عظمت کا ذکر تھا, اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ تھا, یہاں بھی اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ ہے, لیکن ساتھ ساتھ بیچ میں ایمان بالآخرت جو ہے وہ جیسے پرویا ہوا ہوتا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کی یاد میں بھی ایمان بالآخرت ساتھ ساتھ چل رہا ہے. یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ کی تسبیح کرتا ہے. لہ الملک و لہ الحمد, اسی کی بادشاہی ہے اور اسی کی تعریف. وہو علی کل شیء قدیر, اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. ہو الذی خلقکم, اسی نے تو تمہیں پیدا کیا, پیدا ایک ہی جیسا کیا تھا. فَمِنْكُمْ كَافِرٌ وَمِنْكُمْ مُؤْمِنٌ, لیکن تم میں سے کافر بھی ہیں اور مومن بھی. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, اور جو کچھ بھی تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے. کافر ہو تب بھی اس کی نظر میں ہو, اور مومن بنے ہو تب بھی اس کی نظر میں ہو. اس کے بعد خلق السماوات والارض بالحق, اللہ تعالیٰ نے یہ کائنات آسمانوں اور زمین کو با مقصد پیدا کیا, برحق پیدا کیا. اور اس پوری کائنات کا مقصد کیا سمجھ میں آتا ہے؟ انسان. یہ سورج میرا خادم, چاند میرا خادم, ہوائیں میری خادم, بادل میرے خادم, آسمان میرا خادم, زمین میری خادم, دریا میرے خادم, ہوا میری خادم. اور اگر آپ اینیمل ورلڈ کا وہ پروفائل دیکھیں نا, تو اس میں کیا ہے کہ یہ چیز جو ہے یہ فلاں جانور کی خوراک ہے, یہ جانور اس کی خوراک ہے, وہ اس کی خوراک ہے, وہ اس کی خوراک ہے, لے دے کر آخر میں وہ کس کی خوراک ہے یا کس کی سواری ہے, وہ انسان کی سواری ہے یا انسان کی خوراک ہے. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے, جس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انما الدنیا خلقت لکم, لوگوں یہ دنیا تمہارے لیے پیدا کی گئی ہے. لیکن اگر انسان کو بیکار مان لیا جائے کہ یہ آ کے ڈکار مار کے مر جانے کے لیے ہے, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر یہ بیکار ہے تو پیچھے بھی سب کچھ اس کے لیے بنا ہے وہ بیکار ہے. خلق السماوات والارض بالحق, اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا. اور اس تخلیق کا شاہکار کون ہے؟ وَصَوَّرَكُمْ اینی شیپ یو فَأَحْسَنَ صَوَرَكُمْ, ہاؤ نائس شیپ ہی ہیز گیون ٹو یو. یعنی ہر اعتبار سے آپ دیکھیں اس کی مخلوقات میں ٹاپ, ساخت کے اعتبار سے, پرفیکشن کے اعتبار سے وہ کون ہے؟ وہ انسان ہے. یعنی آپ خواہ میوٹیشن کو مانیں یا آپ ایولیوشن کو مانیں, دونوں کا اس پر اتفاق ہے نا کہ مین از دا بیسٹ کریشن آف اللہ. ایولیوشن کا بھی حاصل یہی ہے نا, دا موسٹ ایوالو اسپیشیز جو ہے وہ کون ہے؟ وہ ہومسپین ہے. اگر آپ روح کا انکار بھی کر دیں تو بھی, یعنی صرف جسم کے اعتبار سے بھی, ڈارون بھی مانا, لیمارک بھی مانا, سارے مانے کہ اللہ تعالیٰ کی بہترین تخلیق جو ہے وہ انسان. تو احسنہ کم خلق وسورہ کم, تمہاری صورتیں بنائی, فاحسنہ صورت وسورہ کم, تو کیا ہی خوبصورت صورتیں بنائیں. وإلیہ المصیر, اور اسی کی طرف لوٹنا ہے. آگے نا ایمان بالآخرت. وہ حدیث جو میں آپ کو سن رہا تھا کہ انما دنیا خلقت لکم وانتم خلقتم بالآخرہ, یقیناً دنیا تمہارے لیے بنائی گئی ہے اور تم آخرت کے لیے بنائے گئے. تو وصورکم فاحسن صورکم والیہ المصیر, اسی کے پاس لوٹ کے جانا ہے. سورہ مومنون کے آخر میں ہم پڑھ کے آئے نا, افحسبتم انما خلقناکم عبثا, تو کیا لوگوں تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا,
وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، اور یہ کہ تم ہماری طرف لوٹائے نہیں جاؤ گے. فتعال اللہ الملک الحق، بہت بلند و برتر ہے تمہارے اس خیال سے، وہ بادشاہ حقیقی. اس لیے کہ جب بھی کوئی بڑا واقعہ پیش آتا ہے تمہاری زبانوں پر آتا ہے، یا ان کو پوچھنا نہ نہیں. اور جو سیاستدان ہوتے ہیں وہ فوراً موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں کہ حکومت مجرموں کو پکڑ کر قرار واقعی سزا دے یا مستعفی ہو جائے. اس لیے کہ جینوئن رولر وہی ہے جو مجرموں کو ڈیو پنشمنٹ دے اور نیکوں کو ان کی اپریسیشن دے، ان کو انعام دے. تو اگر جیسا کہ آبزرویشن ہے ہماری اس زمین پر، وہ کیا ہے کہ بڑے بڑے ظالم یہاں سے ان پنشڈ چلے گئے، تو اگر اس دنیا کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اس زمین کا آسمان کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اور وہ بادشاہ بھی ہے، اور اس کی رعایا میں سے کوئی ظلم کر کے بچ کے نکل جائے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ جینوئن رولر نہیں. فتعال اللہ ملک الحق، تو وہ بادشاہ حقیقی بہت بلند ہے اس خیال سے کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا. تو آسمان اور زمین کو اللہ تعالیٰ نے برحق پیدا کیا اور تمہیں صورتیں بخشی، اور کیا خوبصورت صورتیں بنائی. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ، اسی کے حضور لوٹنا ہے. یَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں، سب کچھ آ گیا. مزید، وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ، اور جو کچھ تم چھپا کر کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے، اور جو اعلانیہ کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے. کچھ رہ گیا باقی. وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ، اور اللہ تعالیٰ سینوں کے بھیدوں کا بھی جاننے والا ہے. یعنی ہماری جو ریکارڈنگ ہو رہی ہے اللہ تعالیٰ کے ہاں، اگر وہ جیسا کہ آج تک کا ہمارا ذہن کیا ہے کہ مے بی وہ ویڈیو ریکارڈنگ ہو، لیکن ہماری ویڈیو ریکارڈنگ جو ہے وہ صرف ظاہر کو دکھاتی ہے نا. لیکن جیسے آئی سی یو میں ایک تو وہ ای سی جی سامنے آ رہی ہے، لیکن آپ نیچے غور سے دیکھتے ہیں تو بلڈ پریشر بھی آ رہا ہے، اور پلس ریٹ بھی آ رہا ہے، اور ہارٹ ریٹ بھی آ رہا ہے. یہ کیا ہے؟ یعنی وہ کوئی ایسی ریکارڈنگ ہے جس میں چھپی اور کھلی تصویریں بھی ہوں گی، اور اس کے پیچھے جو نیت کار فرما ہیں وہ بھی ریکارڈڈ ہوں گی. یا اللہ ما فی السماوات والارض، آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اس کو جانتا ہے، اور جو کچھ تم چھپا کے کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے، اور جو تم اعلانیاں کرتے ہو اسے بھی جانتا ہے. واللہ علیم بذات الصدور، اور اسے تو سینوں کے بھید بھی معلوم ہیں. چار آیات میں ایمان باللہ مکمل ہو گیا، لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ پرویا ہے اس میں ایمان بالآخرت، تعریفیں اللہ تعالیٰ کی ہو رہی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایمان بالآخرت جو ہے وہ بھی ساتھ ساتھ آ رہا ہے. اب آیا ایمان بالرسالت. الم یاتکم نبأ الذین کفروا من قبل، کیا ہے مسلمانوں تمہارے تم تک پہنچی ہیں خبریں ان کافروں کی جو تم سے پہلے ہو گزرے ہیں. فذاقوا وبال امرین، تو انہوں نے اپنی کرتوتوں کا مزہ چکھ لیا. ولہم عذاب علیم، اور ان کے لیے ایک دردناک عذاب بھی ہے. یعنی کرتوتوں کا مزہ چکھنے سے کیا ہے؟ دنیاوی سزا مراد ہے. قوم لوط تباہ ہوئی، قوم نوح تباہ ہوئی، قوم ہود تباہ ہوئی، اور پھر ولہم عذاب علیم، ان کے لیے ایک دردناک عذاب بھی ہے. ذالک بانہ کانت تاتیہم رسلہم بالبینات، ایسا اس لیے ہوا، آیا کرتے تھے ان کے پاس ان کی طرف بھیجے ہوئے رسول، بالبینات، واضح نشانیاں لے کر. فقالوا، لیکن انہوں نے ابجیکشن ریز کیا، آپ بشر ہو یا دونا نا، واہ کیا ایک ہمارے جیسا بشر ہی ہماری رہنمائی کرے گا. فکفروا، لہذا انہوں نے انکار کر دیا ماننے سے. وتولوا، اور منہ پھیر لیا. واستغنى الله، اللہ تعالیٰ نے بھی ان سے بے پرواہی برتی، دفع ہو جاؤ. واللہ غنی حمید، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، ہم کیا گیا. یہ جو نقطہ یہاں آیا ہے کہ کیا ایک بشر ہماری رہنمائی کرے گا، سارے کے سارے پیغمبر انسان تھے بلا شبہ، لیکن یہ انسان یہ دو طرح کا فتنہ بنا ہے. جو نبی کے سامنے لوگ موجود تھے انہوں نے نبی کی بشریت کو بنیاد بنا کر رسالت کا انکار کر دیا، اور بعد میں آنے والے کچھ لوگوں نے رسالت کو بنیاد بنا کر ان کی بشریت کا انکار کر دیا. یعنی یہ دو چیزیں
یعنی جو چھوٹے مائنڈز تھے ان کو ہضم نہیں کر سکے یہ کہ ایک ہی شخص جو ہے وہ انسان بھی ہو اور رسول بھی ہو. تو انہوں نے کہا کہ کیا یہ بشر ہماری رہنمائی کرے گا, اور یوں انہوں نے فکفروا انکار کر دیا, وتولوا منہ موڑ لیا, واستغنى اللہ, اللہ تعالیٰ نے بھی ان سے بے پرواہی برتی. واللہ غنی حمید, اللہ تعالیٰ بے پرواہ ہے اور حمید ہے, لائق حمد و ثنا ہے. اب ایک آیت میں آئے گا بہت ہی زوردار انداز میں ایمان بالآخرت. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا, کافروں کو غلط فہمی ہے کہ وہ دوبارہ اٹھائے نہیں جائیں گے. زعم الذین کفروا ان لن یبعثوا قل بلا وربی لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم, کہو کیوں نہیں, وائی ناٹ, لتب سننا, میں ورب بھی میرے رب کی قسم لتب سننا, تم لازمن اٹھائے جاؤ گے. ثم لتنبؤن بما عملتم, پھر تمہیں جتلائی جائے گی تمہاری زندگی آخرت میں. دو باتیں ہیں وہ ذہن رکھیے گا, ایک ہوتا ہے امکان, ایکسیڈنٹ ہو گئے امکان ہے کہ نہیں, کسی بھی وقت ہو سکتا ہے, ہوتے رہتے ہیں, لیکن ہوا کے لیے ہوا اس کا تعلق کس کے ساتھ, بس سوچ فرانے کیا ہے, جب بھی آدمی چل رہا ہے فرانے کیا ہے, ہاں ہاں نہیں اپنی ٹیویوں میں, یعنی سارا کا سارا خبر کا تعلق اس کی ویلڈیٹی اور کریڈیبلٹی, خبر کی ویلڈیٹی کا تعلق ہوتا ہے پرسن کی کریڈیبلٹی کے ساتھ. اگر بتانے والا کریڈیبل ہے تو خبر ٹھیک ہے, اور اگر بتانے والا جو ہے اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں تو خبر کی بھی کوئی ویلڈیٹی نہیں. اتنی بڑی خبر کہ تم مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جاؤ, کون کہہ رہا ہے, محمد کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جنہوں نے 40 سال تک کبھی نہیں بولا. اللہ کا کلام کہہ رہا ہے, اللہ کے آخری رسول کہہ رہے ہیں, اور پھر اوپر سے انہیں کہا جا رہا ہے کہ تم قسم کھا کر تو میری قسم کھاؤ, بھائی اپنی میرے رب کی قسم ہے, نہ تمہارا سننا تم دار کو اٹھایا جائے, سمن تم نہ پاؤ نہ بنا مل تم, پھر تمہیں تمہاری قدر کو جیتا ہے. نہ تو برا کا ایک کتاب ہے جس میں اکثر حضرت علی کے خطبات ہیں, کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبات نہیں ہیں, ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خطبہ ہے, معلوم ہوتا ہے کہ بنو ہاشم کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی تھی اس کا خطبہ ہے, بہت قریب ہوتا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ میں رائے کا لال ہے جتنی وہ حاصل کوئی رائے دائیں کہتے تھے کسی قافلے کے آگے آگے جو آسیس دیتے جاتے تھے, جو راستے کا تعین کرتے تھے پڑاؤ کہاں جاتا ہے, دیر یوز ٹو بی دا موسٹ ٹرسٹ وردی پیپل. تو حضور صلی اپنے آپ کو رائے کہیں کہ انہیں رائے کا لال جتنے کو آتا تھا, عربی روایت کہتی کہ جس کو بھی رائے بنا دیا جاتا تھا وہ اپنے قافلے والوں کو تم مل لے نہیں کر دھوکہ نہیں دیتا, تو آپ نے بتایا کہ ان رائے کا لال جتنے کو آتا ہو, یقیناً رائے کبھی بھی اپنے قافلے والوں کو دھوکہ نہیں دیا جاتا, ان سے جھوٹ نہیں بولا. بالفرد پر میں تمام جہان والوں سے جھوٹ کہہ سکتا, ماں کا سب تو کم کم سے جھوٹنا ہے, پر لو فرد تو نہ سے جمعی ہے, اور اگر میں تمام جہان والوں کو دھوکہ دے سکتا جیسا کہ رائے عام آدمی ہوتا تھا, لیکن جب اس پر ذمہ داری ڈالی جاتی تھی پھر وہ دھوکہ نہیں دیتا, ماں فرد تو مجھ کو میں دھوکہ نہیں, ماں فرد تو کو تمہیں دھوکہ نہیں, جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, میں تمہاری طرف بھیجا, میں اللہ کا بھیجا ہوا رسول ہوں, بالخصوص تمہاری طرف اور بالعموم تمام انسانوں کی طرف. واللہ لتموتن کما تنامون, اللہ کی قسم تم سب مر جاؤ گے جیسے رات کو سو جاتے ہو, ثم لتبعثن کما تستيقظون, پھر صبح کو اٹھا دیے جاؤ گے جیسے پھر اٹھا زندہ کر دیے جاؤ گے جیسے صبح سو کر اٹھتے ہو, ثم لتجزون بما عملتم, اور پھر تمہیں بدلہ دیا جائے گا تمہارے اعمال کا, بینہا اچھے اعمال کا اچھا برے اعمال کا برا, بینہا لجنۃ ابدا او لنارا ابدا,
تو یا وہ ہمیشہ ہمیشہ کی جنت ہوگی یا ہمیشہ ہمیشہ کی آگ ہوگی. او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر ہے اصل. ایک ہے پاسبلٹی, اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کر سکتا ہے, یس کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دوبارہ اپنے حضور حاضر کر سکتا ہے, یس کر سکتا ہے. یہ ایک چیپٹر ہے پاسبلٹی کا. ایک ہے کہ واقعی ہے, اس کا تعلق ایمان و رسالت کے ساتھ ہے. کہ خبر کی ویلیڈیٹی وہ پرسن کی کریڈیبلٹی کے ساتھ ہے. اب محمد کہہ رہے ہیں, اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اور قسم کھا کر کہہ رہے ہیں, وربی میرے رب کی قسم, لتو بات سننا, تم لازمن اٹھائے جاؤ گے, ثم لتنبؤن بما عملتم, پھر تمہارے اعمال جتلائے جائیں گے, وذلک علی اللہ یسیر, ایسا کرنا اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے. اب سات آیات ہو گئیں, چار آیات میں ایمان باللہ, ایمان بالرسالت کے اندر اندر بیچ میں آ رہا ہے, دو آیات میں ایمان بالرسالت, اور ایک آیت میں کھلا کھلا ایمان بالآخرت. اب دعوت بالکل جیسے سورہ حدید میں ہوا تھا نا, چھ آیات میں ایمان باللہ کا بیان, اور پھر اس کے بعد آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ. یہاں کیا ہے؟ فآمنوا باللہ ورسولہ. لہذا اگر یہ اوپر کی سات باتیں جو ہیں تمہاری سمجھ میں آ گئی ہیں, فآمنوا باللہ ورسولہ, لہذا مانو اللہ اور اس کے رسول کو, ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر, ون نور الذی انزلنا, اور اس نور پر, اس روشنی پر جو ہم نے نازل فرمائی. روشنی کا فنکشن کیا ہے؟ راستہ دکھانا. تو قرآن مجید کیا ہے؟ یہ روشنی ہے, یہ ہمیں اندھیرے میں راستہ دکھاتا ہے, کدھر جانا ہے, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا. ون نور الذی انزلنا واللہ بما تعملون خبیر, اور جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. آخرت کا ایمان جو ہے وہ انسان کو راہ راست پر رکھتا ہے, ورنہ جتنا بھی علم ہو انسان کو وہ علم دھرا کا دھرا رہ جاتا ہے اور انسان بے رہ رہ ہو جاتا ہے. ہاں خوف جو ہے وہ انسان کو بچاتا ہے. یہ ماڈرن ہمارا جو تھاٹ ہے اس وقت, وہ ایک امپریشن کریٹ کرنا چاہتا ہے کہ اگر اویئرنیس پیدا کر دی جائے تو برائی ختم ہو جائے گی. ایبسولیوٹلی رانگ. آپ کا پتہ نہیں, ہمارے زمانے میں یعنی یہ سمجھا جاتا تھا کہ شریف گھرانوں کے بچے سگریٹ نہیں پیتے اور فلم نہیں دیکھتے, یعنی یہ اس وقت کی بڑی برائیاں تھیں. لیکن بچتا صرف وہی نوجوان تھا جس کو اپنے باپ کے جوتوں کا ڈر ہوتا کہ یہ لگ گیا پتا تو جوتیاں بڑیاں پہن گیا, ورنہ کسی نے فار دا ٹیسٹ الون سگریٹ پی لی, کسی نے, اب سارے جو ہے وہ کیا کہیں گے, بڑا حاجی بنیا پھرتا ہے, چلو کش لائی لو. لیکن جس بچے کو ڈر ہوتا تھا اپنے والد کا, وہ ڈر کی وجہ سے نہیں پیتا تھا, علم کی وجہ سے نہیں, ڈر کی وجہ سے. واللہ بما تعملون خبیر, جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے. اب پھر لوٹ کے آیا ایمان بالآخرت, یعنی پہلے ایمان بالآخرت پر سالڈ آیت ایک تھی, اب خالص ایمان بالآخرت کا ذکر ہوگا. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلک یوم التغابن, جس دن وہ تم سب کو جمع کرے گا, لیوم الجمع جمع کرنے کے دن, حشر کے دن, ذلک یوم التغابن, یہ ہوگا ہار جیت کے فیصلے کا اصل. فیلیورز ہوتی ہیں دنیا میں, کامیابیاں بھی ہوتی ہیں, فیلیورز بھی ہوتی ہیں, ناکامیاں بھی ہوتی ہیں, لیکن ذالک یوم التغابن وہ ہے ہار جیت کے فیصلے کا اصل دن. جو اس دن جیت گیا وہ واقعتاً جیت گیا, اور جو اس دن ہار گیا وہ واقعتاً ہار گیا. اللہ تعالیٰ ہمیں جیتنے والوں میں شامل فرمائے. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. اور جو کوئی بھی ایمان لائے گا اللہ پر اور نیک عمل کرے گا, اللہ تعالیٰ اس کی برائیوں کو اس سے دور کر دے گا, اور اسے ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا ابدا, ہمیشہ ہمیشہ کریں گے. اللہ ذلک الفوز العظیم, یہ ہے بڑی کامیابی. بدلنے میں کفر کو بدل تک ہو گیا ہے, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, اور ہماری آیات کو
کو جھٹلایا جھوٹا قرار دیا, آگ والے اہل جہنم ہے خالدین فیہا, اور ہمیشہ رہیں گے, وہ بھی سر مسیح اور وہ بہت بڑا ٹھکانہ ہے. ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ. پرسوں میں کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ سو گل نہ دیکھو گل کیا ہے کہ جو بھی ہوا ہے اللہ نے کیا. جب تک ہم یہاں تک نہیں پہنچیں گے ہم پریشان ہی رہیں گے, اف بٹ لگاتے رہیں گے, کاش کہ ایسا نہ ہوتا, یہ ہو جاتا, وہ ہو جاتا, ایسا ہو جاتا, ویسا ہو جاتا. یوں ہی ہم اس نقطے تک پہنچ جائیں گے کہ اللہ نے کیا. کوئی چیز چھینی ہے تو اللہ نے لی ہے, کچھ ملی ہے تو اللہ نے دی ہے, میرا کوئی کمال نہیں ہے. اگر میں اپنا کمال سمجھوں گا تو پہلے خوشی ہوگی, پھر عجب ہوگا, اور پھر تکبر ہوگا. اللہ نے دیا کہ میرا کیا کمال ہے, الحمدللہ تیرا شکر ہے. ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ, نہیں آتی کوئی مصیبت مگر اللہ کی اجازت سے. وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ, اور جو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھتا ہے, یعنی وہ جو میں نے کہا تھا نا اللہ کی یاد دل میں ہونا, جس کو یقین ہے اللہ تعالیٰ پر, تو رائٹ ٹائم پر اللہ تعالیٰ اس کو یاد کراتا ہے کہ میں نے کیا ہے, اللہ تعالیٰ اس کے دل کو ڈائریکٹ کرتا ہے. یعنی میں توکل اللہ پر بڑا اچھا خطاب کر سکتا ہوں, آپ جھوم جائیں گے, لیکن جب مجھ پر کوئی مصیبت آئے تو مجھے یاد ہی نہ آئے کہ اللہ نے کیا ہے, تو وہ میرے کسی کام کا نہیں. میرے کام کی چیز کیا ہے کہ جب مجھ پر مصیبت آئے عین اس وقت اللہ تعالیٰ مجھے ڈائریکٹ کرے کہ میں نے کیا ہے, یاد آ جائے مجھے. تو وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ يَهْدِ قَلْبَهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے. یہ ہے انسان کا ریسیونگ اینڈ, یعنی ایک انسان کے دو اینڈز ہیں, ایک ہے ریسیونگ اینڈ اور ایک ہے ڈسپرسنگ اینڈ. ریسیونگ اینڈ پر مطلوب کیا ہے, اسے یہ یاد ہونا اللہ نے کیا ہے, مجھے کچھ ملا ہے تو بھی اللہ نے دیا ہے, کچھ چھینا ہے تو اللہ نے چھینا ہے, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اس کے بعد ہے ڈسپرسنگ اینڈ, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ, اور تم کہنا مانو اللہ کا اور کہنا مانو اللہ کے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ تمہارا کام ہے. یعنی جو میرا کام نہیں میں اس کے بارے میں کنسرن رہتا ہوں, الٹا کام ہے نا ہمارا کہ جو ہمارے کام نہیں ہیں ہم ان کے بارے میں کنسرن رہتے ہیں, اور جو ہمارے کام ہیں ان میں ہم فکر نہیں کرتے کہ کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. تو ڈسپرسنگ اینڈ پر واطیع اللہ واطیع الرسول, اللہ اور اس کے رسول کا کہنا مانو. فَإِن تَوَلَّيْتُمْ, اگر تم نے منہ موڑا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے, فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, تو ہمارے پیغمبر کے ذمہ تو وضاحت سے پہنچانا ہے, نتھنگ ایلس. فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, جو کہ وہ کر رہے ہیں. پھر واپس آئے وہ ریسیونگ اینڈ کی طرف, لا الہ الا ہو, اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, مومنوں کو تو صرف اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. یعنی ما اصابہ میں تو ماضی ہے نا صرف, تو اس میں سارا توکل, جو ہو گیا اس میں بھی اللہ پر توکل, اور جو ہونا ہے اس پر بھی اللہ کا توکل. میں اپنی سی ایفرٹ کر رہا ہوں, کیا ہوگا نتیجہ کیا نکلے گا, آئی ہیو نو آئیڈیا, اللہ تعالیٰ خیر ہی کرے گا. مجھ سے کوئی غلطی ہوگی اللہ تعالیٰ اس کو بھی سنبھال لے گا, جس کی ٹپیکل اگزامپل ہم سورہ فتح میں پڑھ کے آئے ہیں. وہاں تو میں نے کہا تھا نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے خود جو ہے وہ, یعنی ایک انٹرپریٹیشن جو ہے سجھائی جو صحیح نہیں تھی, کیونکہ اللہ تعالیٰ صلح حدیبیہ کروانا چاہتا تھا. لیکن سچی بات کیا ہے کہ میں اور آپ ہم سب اللہ تعالیٰ کے پابند ہیں. اب آیت پڑھیں گے ہم آگے جا کے, وہ آیت بھی کہ وَمَا تَشَاؤُنَا إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ, تم خود چاہ بھی نہیں سکتے مگر جو اللہ چاہے. میرا ذہن, میری سوچ, میری فکر, وہ بھی تو اللہ تعالیٰ کی گرپ میں ہے کہ نہیں. تو اللہ تعالیٰ مجھے خود ڈائریکٹ کرے گا اگر میں اللہ پر یقین رکھوں گا, اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ کرے گا. اور مجھے یقین ہونا چاہیے کہ اگر میں نے اللہ کی فرمان برداری کی ہے تو اللہ تعالیٰ میرے لیے خیر کے راستے کھولے گا, خواہ اپیرنٹلی بند ہو جائیں. یعنی خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے نا, صرف کہنے کو تو نہیں ہے لیکن اس سے روشنی لینی بھی تو چاہیے نا ہمیں.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب نے آؤٹ رائٹ پروٹیکشن دی اپنے خاندان کے فرد ہونے کی حیثیت سے, اور یہ ٹرائبل سوسائٹی کا دیہاتی ماحول کا عام خاصہ ہے کہ اپنوں کو پروٹیکٹ کیا جاتا ہے. ابو طالب نے پروٹیکٹ کیا کہ منڈا ساڈا خبردار انہوں نے ہاتھ لایا تھا, قریش کو پاس نہیں پرکھنے دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے, یہاں تک کہ قریش نے کہا پورے خاندان کا بائیک آؤٹ کر دیں گے. اس نے کہا کر دو. 3 سال کا وہ بائیک آؤٹ ہوا شیب ابی طالب, لیکن شیب ابی طالب سے باہر آتے ہی ابو طالب کا انتقال ہو گیا. یعنی محرم میں آئے ہیں, رمضان میں حضرت خدیجہ کا انتقال ہوا ہے, اور پھر اس کے پیچھے پیچھے ابو طالب کا انتقال ہو گیا. اب بظاہر کیا تھا, ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پہنچا, اس لیے کہ اس کے بعد ابو لہب خاندان کا سربراہ بنا, اور اس نے آتے ہی 2 ہفتوں کے اندر اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاندان بنو ہاشم سے نکال دیا, یعنی قریش کا مطالبہ مان لیا. اب بظاہر کیا ہوا کہ مکہ صرف ایک قبیلے کا شہر تھا, یہاں وہاں پر یا کرشی رہ سکتا تھا یا کرشی کا غلام یا کرشی کا حلیف. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1-2 سرداروں سے کہا کہ مجھے پروٹیکشن دے دو, انہیں نہیں دی. تو آپ طائف گئے اپنے خیال کے مطابق, وہ ٹوین سٹی تھا تو مکہ مکرمہ کا, مکہ مکرمہ کا, وہاں 3 بھائی تھے, ان کی جائیدادیں تھیں, اچھی ریپوٹیشن تھی ان کی. یعنی یہ جو بڈیرے ہوتے ہیں نا, اچھی ریپوٹیشن والے بھی اندر سے بڈیرے ضرور ہوتے ہیں. وہی ہوا, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر ان کو دعوت دی, پروٹیکشن طلب کی, انہوں نے جو کیا وہ آپ کو معلوم ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر زندگی کا سخت ترین دن آیا, آپ پر خوشی طاری ہوئی, آپ کی زبان پر پہلی اور آخری مرتبہ اللہ تعالیٰ کی جناب میں شکوہ آیا. وہ بڑی عجیب منا جاتا ہے, پڑھنے کے لائق ہے کسی سیرت کتاب سے, ضرور پڑھیے گا, ہو سکے تو یاد کر لیجیے گا. اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی الناس, اے اللہ میں تو سے شکوہ کرتا ہوں, شکایت کرتا ہوں اپنی قوت کی کمزوری, وسائل کی کمی اور لوگوں کے حوالے کیے جانے کا. الا من تکلو نہیں, اللہ مجھے کس کے حوالے کر دیا, ایک ایسے دشمن کے حوالے کر دیا ہے جس کے دل میں کوئی رحم نہیں ہے, اور تو نے ان کو مجھ پر اختیار بھی دے دیا, جیسے مرضی کر لے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر کسی کو یقین نہیں ہو سکتا کہ اگر اللہ ان کو الاؤ نہ کرتا تو میرا بال بھی بیکا نہ کر سکتا. لہذا کیا کہہ رہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تو مرواتا میں ہوں. ٹھیک ہے, پھر اسی کے نتیجے میں میرا تجزیہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج نصیب ہوئی ہے. کچھ چھوٹا موٹا تجربہ تھوڑا ہے معراج, اللہ تعالیٰ کی عنایات کی بارش شروع ہوئی, سب سے پہلے معراج ہوئی, اور پھر اللہ تعالیٰ نے اسی سال حج کے سیزن میں کھڑکی کھولی ہے مدینہ منورہ کی. وہ 6 یا 5 افراد ایمان لائے ہیں, پھر اگلے سال 12 آئے ہیں, بیت عقبہ اولا ہوئی ہے, حضرت مصعب کو لے کے گئے ہیں, اور پھر اگلے سال جو ہے وہ ہجرت کی دعوت لے کے آئے ہیں, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ منتقل ہوئے ہیں, اور مدینہ آنا ہے. 8 سال کے اندر مکہ مکرمہ فتح ہو, تو جسے کہتے ہیں نا انگریزی میں بلیسنگ ان ڈسگائز. تو ابو طالب کا مرنا بظاہر کیا تھا, ایک سیٹ بیک تھا, لیکن حقیقتاً کیا تھی, بلیسنگ تھی. تو اللہ تعالیٰ راستے نکالتا ہے, جو مومن اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتا ہے اس کو پریشانی نہیں ہوتی. واللہ ہی فلیتوکل المومنون, مومنوں کو تو بس اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کی توفیق دے, اور آپ سب حضرات کو بھی اس کی توفیق دے. اگر زندگی کا مزہ لینا ہے تو وہ توکل میں ہے. تو فارسی کا بڑا خوبصورت شعر ہے کہ بروں کشید ز پیچا کے ہست و بود مرا, کہ مجھے ہست و بود, ہست یہ فارسی ہے, ہست ہے اور بود تھا, مجھے کشید کر لیا. کشید کہتے ہیں ڈسٹلیشن کو. تو ڈسٹلیشن سے کیا ہوتا ہے, جس کسی چیز کو آپ ڈسٹل کرتے ہیں, ڈسٹل واٹر, وہ کیا ہے, بالکل پیور واٹر ہوتا ہے. تو مجھے یعنی دنیا کی ساری علائشوں میں سے نکال لیا کس نے, ہست و بود کے چکر سے میں نکل گیا, کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا مجھے کوئی پرواہ ہی نہیں ہے. چی اقدا ہا کے مقام رضا کشود مرا, کہ میرے کتنے ہی عقدے حل ہو گئے اس بات پر کہ میں اللہ کے کیے پر راضی ہو گیا. اللہ نے کیا, ٹھیک کیا,
اللہ نے کیا ہے ٹھیک ہی کیا ہوگا. تو میری ساری پریشانیاں, میرے سارے جو گتھیاں سی وہ سلجھ گئیں, اس لیے کہ میں اللہ تعالیٰ کی کیے پر راضی ہو گیا. یہی اس سادہ شعر کے اندر ہے کہ خود ہی کو کر بلند نہ کہ ہر تقدیر سے پہلے, خدا بندے سے خود پوچھے بتاتے ہی رضا کیا ہے. یعنی بندے نے بھی یہی کہا تھا کہ تو جو کر دے ٹھیک ہے, اور کیا بھی اللہ تعالیٰ نے وہی. اب یہ کہہ لیں کہ پہلے کو کیا, اس کو پہلے کہہ دیں یا اس کو پہلے کہہ دیں, یعنی پہلے تو یہی محسوس ہو نا کہ بندے نے کہا تھا کہ جو مرضی کر دے اللہ تعالیٰ نے کر دیا, لیکن اس سے پھر پیچھے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ نے تقدیر میں پہلے سے فیصلہ کیا ہوا تھا اس بات کا. تو اصل کیا ہے؟ توکل. ایمان کا سب سے میٹھا پھل جو اس دنیا میں انسان کو ملتا ہے وہ توکل ہے. یہ پھل اگر انسان کو مل جائے تو پھر مزے ہی مزے ہیں, کوئی کڑواہٹ ہے ہی نہیں, کوئی پھیکا پن بھی نہیں, کڑواہٹ تو بہت دور کی بات ہے, مزے ہی مزے, میٹھا ہی میٹھا ہے. کیوں؟ انسان کو پرواہ ہی کوئی نہیں, کیا ہوا کیا نہیں ہوا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو اس کے لیے الفاظ کہے کہ ربنا انک تعلم ما نخفی وما نعلن, ربا تو جانتا ہے کہ جو میرے دل میں چھپا ہوا ہے اور جو میں کھل کر کہہ رہا ہوں. وما یخفی علی اللہ شیء من شیء فی الارض ولا فی السماء, اور آسمان اور زمین کی کوئی شے اللہ تعالیٰ سے چھپی ہوئی نہیں ہے. یعنی چھوٹی دل ہے نا, میں چھوٹا, چھوٹی نظر ہے, چھوٹا دل ہے میرا, تو اب میرا جی چاہ رہا ہے کہ وہ مجھے مل جائے, لیکن المیہ میں ترقی کماں تین پتہ ہی ہے, آپ ہی کر لیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ وہ رازداری کی باتیں, اور وہ جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ تعلق اسٹیبلش ہو جاتا ہے, یقین اس بات کا کہ یہ سب کچھ اللہ کر رہا ہے اور وہ میرا ہے, میں اس کا ہوں, وہ میرا برا کبھی نہیں چاہے گا, پھر کس بات کی پریشانی. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ایک مسئلے پر, خلق قرآن کا مسئلہ ہے, اس پر جو آفیشیل ورژن تھا خلیفہ کا وہ اور تھا, ان کا ورژن اور تھا. وہ قرآن مجید کو اللہ کی خلق نہیں مانتے تھے جیسا کہ اہل سنت کا موقف ہے, تو انہیں گرفتار کر کے کوڑے مارے گئے. تو وہ کہتے تھے, پہلی بات تو یہ کہ جب کوڑا لگتا تھا تو ان کی زبان آتا تھا, زبان پہ آتا تھا اللہ مغفر لمستعصم, مستعصم بلّہ تھا نا وہ امیر, امیر المومنین اس وقت, آسان کام نہیں ہے یہ. کوڑا لگتا تھا تو کہتے کہ اللہ مستعصم کو بخش دے. یعنی جو تنگ نظر ہے, چھوٹے دل والا ہے, وہ کیا کہے گا, یا اللہ انہیں پوچھی, یا اللہ نے ستیاناس کری, لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں, اللہ مغفر لمستعصم. اور دوسری جو جملہ وہ کہتے تھے کہ انہ جنتی مئی, میری کھال ادھیڑ سکتے ہو لیکن میری جنت میرے ساتھ ہے, میرے دل کا سکون نہیں چھین سکتے, میں اللہ پر راضی ہوں. یہ کوڑے جو پڑ رہے ہیں یہ میرا رب مجھے مروا رہا ہے نا کوڑے, ٹھیک ہے, منظور ہے اللہ میاں, منظور ہے, منظور ہے, پھر غم کیڑی گلد, پریشانی کیڑی گلد. تو وعد اللہ ہی فل یتوکل المومنون, مومنوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کیا. بڑے سے بڑا واقعہ پیش آ جائے, اگر انسان کو اس وقت یہ یاد آئے کہ اللہ نے دیا تھا اللہ نے لے لیا, تو پھر انسان کا وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی نے آپ کو بلا بھیجا, آپ صحابہ کے گھر ساتھ ان کے گھر تشریف لے گئے, تو انہیں بچہ حضور کی گود میں دے دیا, اس کی جان نکل رہی تھی آپ کے ہاتھوں میں, اس نے جان دے دی, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ سے ایک آنسو ٹپک پر بچے کے چہرے پہ گرا, تو صحابہ نے حیرانوں کو پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ بھی رو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں یہ تو وہ شفقت ہے جس کی وجہ سے ماں اپنے بچے سے پیار کرتی ہے, لیکن ہماری زبانیں وہی کہیں گی جس کا اللہ نے ہمیں حکم. اب ایک دوسرے پھل کا ذکر ہو رہا ہے, یہ پھل بھی کوئی کم اہم پھل نہیں ہے. وہ کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا ان من ازواجکم و اولادکم عدوا لکم فاحذروہم, اے ایمان والو یقیناً تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے کچھ تمہارے دشمن ہیں, یقیناً تمہاری بیویوں اور تمہاری اولاد میں سے کچھ تمہارے دشمن ہیں, فاحذروہم, تو ان سے ہوشیار رہو, وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا, لیکن اگر تم درگزر کرو گے, چشم پوشی کرو گے اور معاف کر دو گے, فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, تو اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان. یہاں اولاد اور بیویوں کو یکجا کیا گیا ہے. سمجھنے کی بات کیا ہے کہ ان کے اندر کامن چیز کیا ہے؟
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید کی نماز پڑھا کر واپس جا رہے تھے, تو عید کے لیے عورتوں کو بھی بلایا جاتا ہے کہ وہ بھی دعا میں شریک ہوں. عورتوں کے انکلوجر کے پاس سے جب آپ گزرے تو آپ نے عورتوں سے فرمایا کہ یا معشر النساء, عورتوں تصدقنا تصدقنا, صدقہ دیا کرو صدقہ دیا کرو, میں تمہیں جہنم میں جلتا ہوا دیکھ رہا ہوں. عورتوں نے حیران ہو کر پوچھا اللہ کے رسول وہ کیوں, تو آپ نے فرمایا تکثرن اللعنۃ وتکفرن العشیرۃ, تم بہت زیادہ لان تان کرتی ہو اور اپنے شوہروں کی ناشکریاں. ایگزیکٹلی یہی معاملہ بچے کا ہے. آپ بچے کو بہترین کھلائیں, بہترین پلائیں, بہترین سکول میں تعلیم دیں, اچھے سے اچھا لباس پہنائیں, کمفرٹیبل سے کمفرٹیبل بستر دیں, اس کو آپ پک اینڈ ڈراپ جو ہیں وہ بہترین گاڑی پر دیں, لیکن کبھی اس سے کو پوچھ کے دیکھ لے کہ تم اپنے والدین سے خوش ہو. اتنی بڑی لسٹ دے گا وہ کہ میرے ماں پیو نے میرے ایسے کیتا کیے ہے نا. اور ہم میں شادی شدہ لوگ جو ہیں ان کا تجربہ آلریڈی ہے, جو بھی نوجوان ہیں وہ بھی دیکھ لیں گے. 20 سال آپ کے اپنی بیوی کے ساتھ بڑے اچھے گزرے ہوں, کوئی اونچی نیویں ہو جاوے تو آپ کو ذہن تیار رہنا چاہیے کہ وہ کہہ دے کہ میں 20 سال تیرے گھر کوئی سکھ نہیں دیکھے. یا اسی کے لیے الفاظ بدل دیں, میں آئی تھے بیٹھی ہوئی ہیں, اور کوئی ہوتی تھی کدھر چھڑ کے چلی گئی. یہ کیا ہے, یہ ناشکراپن ہے. اور جب زبان کھول لے بچہ یا عورت تو ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے بریک ہے ہی نہیں. شی کین گو آن اسپیکنگ لان تان کرتے ہوئے نان اسٹاپ. تو اللہ کے رسول کا تجزیہ کہاں غلط ہو سکتا ہے کہ آپ نے فرمایا کہ تکثر نہ لانا بتکفر نہ رشیا. اس مسئلے کو سمجھنے کے لیے نہیں, بچہ تو ابھی بن رہا ہے نا, تو اب اس نے میچور ہو کر ابھی بالغ ہونا ہے, تو بالغ ہو کر وہ مرد بنے گا. ابھی کیا ہے, وہ بچہ ہے. بچہ ہے تو عورتوں کے ساتھ ہے. ایک ہے سوشل آسپیکٹ. قرآن مجید اس میں کہتا ہے واضح طور پر کہ تم ایک دوسرے میں سے ہو, یعنی میں کسی عورت کی اولاد ہوں اور کسی عورت کا میں باپ بھی ہوں. یہ کیا ہے, بعضکم من بعض. لیکن ہر بایولوجی کا اسٹوڈنٹ جانتا ہے کہ مرد اور عورت آئیڈینٹیکل وجود نہیں ہے. یعنی انسان کا وجود سیل سے بنا ہے, اور سیل کے اندر ایک سیل وال ہوتی ہے, ایک پروٹوپلازم ہوتا ہے, اس کے اندر ایک نیوکلیس ہوتا ہے, اور نیوکلیس کے اندر کروموسومز ہوتے ہیں. یہ کچھ دھاگے ہیں آر این اے ڈی این اے کے جو سافٹ ویئر کی حیثیت رکھتے ہیں. اس سیل کا سارا فنکشن گورن وہ کرتے ہیں. کروموسوم کو جو اسٹڈی کیا گیا ہے بایولوجی میں کہ اس کے 2 قسم کے کروموسومز پہچانے گئے ہیں آج تک کی جو ہماری بایولوجی ہے اس میں, ایک ایکس کروموسوم ہے, ایک وائی کروموسوم. عورت کے سارے کروموسوم یعنی 46 کے 46 جو ہیں وہ ایکس نیچر کے ہوتے ہیں, اور مرد کا ایک کروموسوم جو ہے وائی ہے. یہ پیئرز کی شکل میں ہوتے ہیں, یعنی عورت کے سارے پیئر جو ہیں وہ ایکس ایکس ہیں, 23 کے 23 پیئرز, اور مرد کا ایک پیئر جو ہے وہ ایکس وائی ہے. لیکن سیلز کتنے ہیں انسان کے جسم میں, 28 ٹریلین سیلز ہیں انسان کے جسم میں. تو ذرا 1/46 کو آپ 28 ٹریلین سے ضرب دے کر دیکھیں تو آپ کا موبائل جواب دے جائے گا, اتنی بڑی فگر بنی. اتنا فرق ہے مرد اور عورت میں بایولوجیکلی. تو یہ آئیڈینٹیکل وجود نہیں ہے. یعنی سارا جو اس میں جو کنفیوژن پیدا ہوتا ہے وہ اس ایزمپشن کی بنیاد پر ہوتا ہے کہ یہ 2 آئیڈینٹیکل وجود نہیں, آئیڈینٹیکل نہیں ہے. یعنی جب یہ بایولوجی کا یہ اتنی ایڈوانسمنٹ نہیں ہوئی تھی تو اس وقت یہی سمجھا جاتا ہوگا نا کہ مرد اور عورت میں ایک آدھ عضو کا فرق ہے یا داڑھی مونچھ کا فرق ہے. لیکن اب یہ جو ڈیولپمنٹ ہے کروموسومز کی, اس سے اعتبار سے پتا چلا کہ صرف داڑھی مونچھ کا فرق نہیں ہے, ایچ اینڈ ایوری تھنگ از ڈفرنٹ. مثلا عورت کے ہاتھ کی بھی 4 انگلیاں 1 انگوٹھا ہے, مرد کے ہاتھ کی بھی 4 انگلیاں اور 1 انگوٹھا ہے. اب اوپر سے دیکھ رہے ہیں تو آئیڈینٹیکل ہیں, لیکن آپ سیلز کے نقطہ نگاہ سے دیکھیں گے تو آئیڈینٹیکل نہیں ہے. جیسے یہ میرے سامنے جو ٹیبل ہے, یہ چپ بورڈ اور لکڑی کی بنی ہوئی ہے. ایسی ہی ایک ٹیبل اسی رنگ کی
आप फाइबर ग्लास की ले आएं, आप स्टील की ले आएं, आप शीशे की ले आएं, इट विल लुक लाइक दिस, लेकिन वो इस जैसी होगी नहीं. एवरीथिंग विल बी डिफरेंट. क्रशिंग स्ट्रेंथ डिफरेंट होगी, उसकी साउंड डिफरेंट होगी. इलेक्ट्रिसिटी और हीट का पास करना और साउंड का पास करना वो मुख्तलिफ होगा. एवरीथिंग विल बी डिफरेंट. जलाने का अमल मुख्तलिफ होगा. तो मर्द और औरत बहुत से इतबारात से, यानी दाढ़ी मूंछ और एक आध उज़्व के अलावा बाकी सारे आइडेंटिकल दिखते हैं, लेकिन वो भी आइडेंटिकल नहीं. चूंकि हर हर सेल मुख्तलिफ है, बायोलॉजी के स्टूडेंट्स जो हैं और मेडिकल स्टूडेंट्स जो वो जानते हैं कि दोनों का हार्मोनल सिस्टम मुख्तलिफ है, दोनों की बायोकेमिस्ट्री मुख्तलिफ है. औरत की सारी बायोकेमिस्ट्री, उसकी फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री और उसका हार्मोनल सिस्टम, वो रिप्रोडक्शन के गिर्द घूमता है, रिप्रोडक्शन ओरिएंटेड है, जबकि मर्द का मामला ऐसा नहीं है. डिफरेंट है, उनकी हर चीज मुख्तलिफ है. इसी हदीस में आगे जाकर औरतों ने फिर सवाल किया कि अल्लाह के रसूल ऐसा क्यों है, तो आपने फरमाया कि तुम नाकिसातुल अक्ल व दीन हो, दीन और अकल में नाकिस हो. औरतों ने पूछा कि वो क्यों, वो कैसे, तो आपने फरमाया तुम देखती नहीं हो कि तुम सर्टन अयाम में नमाज नहीं पढ़ सकती हो, रोजे तुम्हें कजा करने पड़ते हैं, ये तुम्हारे दीन का नक्श है, और देखती नहीं हो कि अल्लाह ताला ने तुम्हारी गवाही मर्द की गवाही की निस्फ रखी है, ये तुम्हारी अकल का नक्श है. अच्छा, अकल कहते किसे हैं? अकल बांधने की चीज को कहते हैं. एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आया, तो आपने पूछा कैसे आया, उसने कहा उठनी पर, कहाँ है उठनी, उनका छोड़ दिया अल्लाह तवक्कल. आपने फरमाया कि एक किला पहले उसका घुटना बांधो, सुम्मा तवक्कल, फिर अल्लाह पर भरोसा करो. तो अकल क्या है, बांधने की चीज़ है. अल्लाह ताला ने इंसान की ये दो फैकल्टीज रखी हैं, जज्बात जिनकी हैसियत एक्सेलरेटर की है, कि जज्बात उभरेंगे तो मूवमेंट होगी, जज्बा नहीं होगा तो नो मूवमेंट. एक्सेलरेटर को आप दबाएंगे तो गाड़ी उठेगी, और ब्रेक को आप दबाएंगे तो गाड़ी रुकेगी. तो जज्बात क्या है, वो इंसान का एक्सेलरेटर है, और अकल क्या है, ये ब्रेक फिनोमिनन है. यानी अलामा इकबाल ने अपने अशार में को बहुत अहमियत दी है, बेखतर कूद पड़ा आतिश निमरूद में इश्क अकल है महबे तमाशा लबे बाम अभी, जो उनकी मशहूर गजल है कि नाला है बुलबुल शोरीदा तेरा खाम अभी, अपने सीने में इसे और जरा थाम अभी, पुख्ता होती है अगर मसलहत अंदेश तो अकल, इश्क हो मसलहत अंदेश तो है खाम अभी, बेखतर कूद पड़ा आतिश निमरूद में इश्क अकल है महबे तमाशा लबे बाम अभी, इश्क फरमूदा कासिस से सुबह गाम अमल, अकल समझी नहीं मानिए पैगाम अभी, उजरे परहेज से कहता है बिगड़ कर साकी, है तेरे दिल में वही काविश अंजाम अभी. तो इश्क की जगह आप जज्बात रख दें, जज्बात में मूवमेंट है और अकल में ब्रेक है. और इसी के रेशो का फर्क है मर्द और औरत के अंदर. यानी औरत को भी अल्लाह ताला ने अकल भी दी है, जज्बात भी दी है. मर्द को भी अल्लाह ताला ने अकल भी दी है, जज्बात भी दी है. औरत के अंदर जज्बात का पर्दा भारी है, मर्द के अंदर जज्बात को एक्सप्रेस करने के कंट्रोल का पर्दा भारी है. अल्लाह और वो गुस्सा आ जाए और वो जबान बोल दे तो खुद चले जाए, ऐसे ही चली जाए. अगर ये बात इंसान को याद नहीं है, फिर क्या होगा, फिर मर्द को गुस्सा आ जाए. अगर उसे ये याद होगा कि ये नाम से लड़ है, अल्लाह ताला ने इसकी नींद तारीफ की है कि यह नशुद्री है, अल्लाह ताला के रसूल ने यह फरमाया है कि ये मुर्दी बहुत है, तो फिर आपको गुस्सा नहीं. वरना जब वो कहेगी कि 3 साल में मैंने तेरे घर को सुख में देखा था, अब घर टूटे बच्चे भी आराम में घर दबा हो गए, मतलब क्या है कि जब औरत बोलने लगे तो करके वहां से चले जाओ, इसलिए कि जवाब में आपको गुस्सा आया. और जब वो नशुक्री करे तो दिल में कहे कहिए बल्कि अगर हंसी आ जाए तो फिर ये राज भी खोलना कि मैं क्यों हंस रहा हूं, वरना अगले साल आपको यहां आने नहीं दिया जाएगा. तो अल्लाह ताला के रसूल का फरमान, यही मामला बच्चे का है,
होता क्या है असल में, हमारे से सारी सारी गलती होती है कि बच्चे को हम अलाउंस देते हैं कि चलो बच्चा जो है, बच्चे की हिमाकतों को हम एंजॉय करते हैं। बच्चा उल्टी सीधी बात कहता है तो सारे खानदान एक बार फिर को पुत्र। लेकिन औरत से हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते, बस सिर्फ औरत से भी वो सारी हिमाकतें आप एक्सपेक्ट करना शुरू कर दें तो आपका घर इसी दुनिया में जन्नत बन जाएगी, आपको गुस्सा नहीं आएगा। इसका ये मतलब नहीं कि यानी आप पर गुस्सा जो है वो आपको आना नहीं चाहिए या कोई डांट डपट नहीं करनी चाहिए, घर की इसलाह नहीं करनी चाहिए। डांटना भी हो तो बहुत कम डांटे, लेकिन डांटे तो बस डांट जो है वो तकरीर नहीं बननी चाहिए। यानी मैं क्या करता हूं कि 10 सेकंड यानी डबल फिगर जो है सेकंड्स की, उसमें आपका वो डांट नहीं जानी चाहिए, वो 8-9 सेकंड में डांटे और निकल के बाहर चले जाए। और जैसे बच्चे को बुलाने के लिए कोई चीज बाहर से लेके आई जाती है तो लेके आए बीवी के लिए और कहें कि बतन पता ही मेरे गुस्सा आ जाता है हमें, और हल्के बैठ के खाइए, बस वहीं पर मामला इंशाल्लाह खत्म हो जाएगा। तो बच्चा समझें उसको और इग्नोर करें उसकी हरकतों को, यही इस आयत का हासिल है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन्ना मिन अज़्वाजिकुम औलादिकुम अदुव्वुल लकुम, ऐ ईमान वालों तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी औलाद में से कुछ तुम्हारे दुश्मन है, नॉट ऑल ऑफ देम, कुछ तुम्हारे दुश्मन है। बीवियों में हज़रत खदीजा भी तो है ना, जिनका मैच कोई नहीं। तो यकीनन तुम्हारी बीवियों और तुम्हारी औलाद में से कुछ तुम्हारे दुश्मन है, उनसे होशियार रहो। यानी ये कोई ऐसे दुश्मन नहीं जिससे लड़ाई की जाए, सिर्फ होशियार रहने की जरूरत है। फ़हज़रूहुम, उनसे होशियार रहो। वइन ताफू व तस्फहू व तग़फिरू, अफ़ का फारसी तर्जमा किया जाता है दरगुजर। वो जो हदीस मैंने आपको सुनाई थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दाढ़ी का हुक्म दिया, एफ़ा उल्लुहा, दाढ़ियों को छोड़ दो, व कस्सु शवारे, मूछों को तराशो। तो अफ़ क्या है? छोड़ देना, यानी किसी गलती को अननोटिस छोड़ देना। कोई लाजिम नहीं है, फर्ज नहीं है कि आप हर बात पर टोकें, इग्नोर करें बहुत सी बातों को। वहीं ताफू, उसके बाद क्या है? तस्फहू। सफा क्या है? ये कागज है, ये इसके दो सफ़े हैं, ये एक सफ़ा है, ये इसका दूसरा सफ़ा है, ये इसको नहीं देख सकता और ये उसको नहीं देख सकता। तो सफ़ा क्या है? चश्म पोशी करना, वो भी वही मफहूम है। वहीं ताफू व तस्फहू व तग़फिरू, और अगर तुम माफ कर दोगे, बख्श दोगे, फॉरगिव, यानी इग्नोर, टर्न ए ब्लाइंड आई एंड फॉरगिव, फ़इन्नल्लाह गफूरुर रहीम, तो अल्लाह ताला भी बख्शने वाला मेहरबान है। बाज़ औक़ात इंसान जो है बड़ी तंगदिली का सबूत देता है, नैरो माइंडेडनेस का सबूत देता है कि अपने लिए रियायतें मांगता है, या अल्लाह मैंने माफ कर दे, रब्बना ज़लमना अनफुसना वा इल्लम तग़फिर लना वतरहमना, लेकिन अपनों से छोटों के लिए बड़ा परफेक्ट बन जाता है, परफेक्शनिस्ट बन जाता है, और उनकी छोटी छोटी गलतियां जो है उस पर माइंड करता है कि ऐसा क्यों हो गया, मैं बड़ा परफेक्शनिस्ट हूं, जब कोई गलती हो जाए, काम परफेक्ट ना हो तो मुझे गुस्सा आ जाता है। तो आप कड़े मुंह ना अल्लाह को माफी मांगना, ये तो डिस्पेरिटी है ना, कि हम दूसरों के लिए परफेक्शनिस्ट बन जाएं और अपने लिए दुआ करें अल्लाह ताला से तो कहें कि या अल्लाह मैं बड़ा गुनाहगार हूं तो मुझे माफ कर दो। तो इन ताफू व तस्फहू व तग़फिरू फ़इन्नल्लाह गफूर रहीम, तो अल्लाह ताला भी बख्शने वाला मेहरबान है। इन्नमा वालुकुम व औलादुकुम फितना, यकीनन तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादें, तुम्हारे बेटे तुम्हारे लिए एक आजमाइश है। वल्लाहु इंदहु अजरुन अज़ीम, बाकी आजमाइश है। कल मैंने अर्ज किया था ना कि बड़े बड़े बावसूल लोग जब बेटा FSC का इम्तिहान देता है तो नंबर लगवाने के लिए निकल जाते हैं, ये औलाद का फितना है। वल्लाहु इंदहु अजरुन अज़ीम, अल्लाह ताला के पास बहुत बड़ा अजर है। फत्तकुल्लाह मस्ततातुम, पस अल्लाह से डरो जितना डर सको। वस्मऊ आतियो, एटलीस्ट सुनो और मानो, लिसन एंड ओबे, नाफरमानी ना करो। वैसे तो अल्लाह से डरना चाहिए, लेकिन अगर वो लेवल डर का हासिल ना हो जितना कि डरना चाहिए तो जिस कदर हो सके डरो, कम से कम इताअत करो। व अनफिकू, और खर्च करो, खैरल अनफुसिकुम, ये तुम्हारे हक में बेहतर होगा। एक तर्जमा यह भी किया गया है कि अपने लिए अच्छा खर्च करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को देखा, फटे पुराने कपड़े पहने हुए थे। आपने कहा तो मैंने सुना है तुम पर अल्लाह का बड़ा फजल है। उसने कहा नाम या रसूलल्लाह, अल्लाह के रसूल ऐसा ही है, तुमको नजर तो नहीं आ रहा तुम्हारे कपड़ों से। वमन युकशुह नफ्सिही,
اور جو بچا لیے جائیں دل کے لالچ سے, تھوڑ دلے پن سے, فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, تو ایسے ہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. اِن تُقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, اگر تم اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دو گے, یضاعف لکم, تو اللہ تعالیٰ اس کو تمہارے لیے ملٹی پلائی کر دے گا, وَيَغْفِرْ لَكُمْ, اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا, وَاللَّهُ شَكُورٌ حَلِيمٌ. یعنی اوپر دو باتیں آئیں نا کہ وہ اس کو ملٹی پلائی کرے گا, یہ کیا ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی اپریسیشن ہے, اللہ تعالیٰ بڑا اپریشیٹو ہے, شکور ہے, اور گناہوں کو بخش دے گا, حلیم ہے, ٹالریٹ کرنے والا ہے. یعنی ہماری کرتوتیں اگر ہم ان کا جائزہ لیں تو ہمیں روز چترول ہونی چاہیے, خاص طور پر وہ عمل کے جو ہم نے, جو ہمارے دل میں چھپے ہوئے ہیں, وہ حرکتیں کہ جو ہم دیندار لوگوں کی عام لوگوں کو نظر نہیں آ رہی لیکن اپنے گریبان میں جائیں گے تو ہم چترول کے حقدار ہیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ بڑا ٹالریٹ کرنے والا ہے, بخش دیتا ہے ٹالریٹ کرتے ہوئے. عالم الغیب والشہادہ, کھلی اور چھپی باتوں کا جاننے والا ہے, العزیز الحکیم, بالا دست حکمت والا ہے. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ.